ਵੀ ਆਪਣੀ ਕਾਰਵਾਈ ਉਹ ਬਿਆਨ ਇਹਨੂੰ ਫਿਤਨਾ ਜੋ ਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਂ ਰਸਮ ਰਿਵਾਜ ਪਹੁੰਚੇ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਤੇ ਪੂਰਾ ਦੀਨ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਾ। ਦੂਸਰੀ ਬਾਤ ਬਸ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀ ਹੈ ਔਰ ਬੜਾ ਸੋਝ ਹੈ ਆਪਣੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਮੇਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਬਲਕਿ ਹਾਜ਼ਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਤਾਸਰ ਹੋਤੇ ਅਗਰ ਆਪ ਇਸਕੋ ਫੀਲ ਕਰਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕੇ ਪ੍ਰਮੂਲਾ ਸੇ ਯਾ ਕਾਨੇ ਹਕੀਮ ਸੇ ਉਨਕੇ ਹਵਾਲਾ ਜਾਤ ਹੋਤੇ ਮੈਂ ਖਿਆਲ ਹੈ ਮੁਤਦਦ ਹਵਾਲਾ ਜਾਤ ਥੇ ਵਾਂ ਅਭੀ ਨਹੀਂ ਕਾਨੇ ਹਕੀਮ ਮੈਂ ਸਭ ਤਖਲੀਕ ਕਾਇਨਾਤ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਜੋ ਆਪਨੇ 20 ਬਿਲੀਅਨ ਯਾ 2 ਬਿਲੀਅਨ ਸਾਲ ਕੇ ਲਈ ਕੀ ਹਮ ਨਾ ਟਾਕ ਫਾਰ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਸੇ ਤੋ ਕੁਛ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਥਾ ਮੈਂ ਲਿਖਾ ਹੈ ਅਬ ਇਸਮੇ ਖੁਦਰ ਆਪ ਕੁਸ਼ੇਨ ਕਰਤੇ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਸਭਸੇ ਬੜਾ ਜੋ ਸੋਰਸ ਹੈ ਵੋ ਮੰਬਾ ਹੈ ਵੋ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਹਕੀਮ ਅੱਲਾ ਕੀ ਕਿਤਾਬ ਔਰ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਕੀ ਕਿਤਾਬ ਆਈ ਹੈ ਪੈਗੰਬਰ ਇਸਲਾਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਪਾਸ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਕਹਿ ਦਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਬੇਸ਼ਮਰ ਧਿਆਨ ਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਰਜੂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇੱਕ ਪਾਬੰਦੀ ਆਜ ਕਰ ਰੱਖੀ ਹੈ ਪੈਨ ਲਗਾ ਰੱਖੀ ਜਿਸ ਕਾ ਆਪਣੇ ਹਵਾਲਾ ਨੇ ਦਿਆ ਵੋ ਵੀ ਆਤਾ ਇਨ ਕੁਲ ਇਨ ਕੁਨ ਤੁਮ ਤੁਹਿਬੁਨ ਅੱਲਾ ਫਕਦ ਯੂਨੀ ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਬੈਨ ਫਰਮ ਐਵਰੀ ਪਾਰਟ ਫਲਾਈ ਕਿ ਜੋ ਅਗਰ ਅੱਲਾ ਸੇ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹਤੇ ਹੋ ਤੋ ਮੇਰੀ ਪੈਰਵੀ ਕਰੋ ਇਹ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਕੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕੀ ਤਰਫ ਕੋਈ ਵੀ ਰਾਸਤਾ ਕੋਈ ਵੀ ਤਰੀਕਾ ਉਸ ਦੀਨ ਸੇ ਹਟ ਕਰ ਉਸ ਰਾਸਤੇ ਸੇ ਹਟ ਕਰ ਵੋ ਅੱਲਾ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਵੋ ਜਾਏ ਕੋਈ 2 ਮਿੰਟ ਕੇ ਬਾਅਦ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕੋਈ 4 ਮਿੰਟ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਬਹਰਹਾਲ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਹਕੀਮ ਹੈ ਕੁਲ ਸੂਰਹ ਆਲ ਇਮਰਾਨ ਕੁਲ ਇਨ ਕੁੰਤੁਮ ਤੁਹਿਬੁਨ ਅੱਲਾਹ ਫਤਬਿਉਨੀ ਯੁਹਿਬੁਕੁਮ ਅੱਲਾਹ ਯਾਕੁਮ ਜੋ ਅੱਲਾ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਾ ਚਾਹੇ ਉਹ ਮੇਰੀ ਪੈਰਵੀ ਕਰੇ ਔਰ ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਉਸ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਜਿਸ ਕੇ ਹੱਥ 'ਚ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਹੈ ਲੋ ਮੂਸਾ ਹਈਨ ਮਾ ਵਸੇ ਇਲ ਤਬਾਈ ਅਗਰ ਆਜ ਮੂਸਾ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋਤੇ ਤੋ ਕੋਈ ਚਾਰਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕਾ ਮਾਫ ਇਸ ਕਿ ਉਹ ਮੇਰੀ ਪੈਰ ਲਿਖਾ ਇੱਕ ਤੋ ਆਪ ਨੇ ਇਹ ਪਾਬੰਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਹਕੀਮ ਇਹ ਹਵਾਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਨੇ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਗੋ ਬੈਕ ਟੂ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਨਾ। ਦੂਸਰੀ ਬਾਤ ਆਪਣੇ ਜੋ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕੁਰਾਨ ਹਕੀਮ ਕੇ ਖਿਲਾਫ ਕਹੀ ਹੈ ਵੋ ਇਹ ਹੈ ਤਖਲੀਕ ਕਾਇਨਾਤ ਅਗਰ ਆਪਨੇ ਕੁਰਾਨ ਹਕੀਮ ਪੇ ਗੌਰ ਕੀਆ ਹੋਤਾ ਕੁਰਾਨ ਹਕੀਮ ਮੇਂ ਆਤਾ ਹੈ ਕਿ ਫੀ ਯੌਮਿਨ ਕਾਨ ਮਿਕਦਾਰੋ 50 ਅਲਫ ਸਨਾਤਨ ਮਿਮਾ ਤੁਇਦੂ ਇਹ ਮੈਕਸੀਮਮ ਮਾਰਜਨ ਹੈ ਜੋ ਕੁਰਾਨ ਹਕੀਮ ਨੇ ਦਿਆ ਕਿ ਹਮਾਰਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਹਮਾਰਾ 50,000 ਸਾਲ ਕਿਤਾਬ ਹਮਾਰੇ ਜ਼ਿੰਮਾ ਤੋਂ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਹਕੀਮ ਕੇ ਹਾਲ ਦੇ ਰਹਾ ਇਸਮੇ ਆਪਨੇ 2 ਬਿਲੀਅਨ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਰਾ ਸਾ ਰੁਕ ਜਾਈਏ ਮੈਂ ਆਪਕਾ ਡਾਟਾ ਦੁਰਸਤ ਯੇ ਆਇਤ ਆਪ ਜ਼ਰਾ ਕੰਟੈਕਸਟ ਸੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਾਲ ਰਹੇ فرمایا کہ میرا فرشتہ ایک دن اور رات میں اتنا چڑھتا ہے کہ اگر تم 50,000 سال بھی بلند ہوتے رہو تو تم اس کے برابر نہیں ہو صاحب بات یہ ہے کہ خداوند کریم نے صرف کہیں بھی کوئی میکسیمم سپیڈ متعین نہیں کی ایک جگہ ایک دن کو حضور نے فرمایا کہ دنیا کا دن 1,000 سال کے برابر ہے کہیں ایک رات کو 1,000 سال کی عبادت کے برابر فرمایا کہیں ایک سال کو ایک دن کے برابر فرمایا اسی طرح احادیث میں نے صرف آپ کو یہ بات کہی ہے کہ میکنگ آف یونیورس میں جو خداوند کریم نے پیمانہ استعمال کیا ہے فی ستت ایام کر دیا ہے اور ود دی موسٹ ماڈرن پروجیکٹیویٹی آف سائنس اینڈ ڈیلیبریشنز وی ہیو کم ٹو نو دس کہ خدا نے وہاں جو ایک بلین وہاں 6 دن استعمال کیے ہیں وہ ایک کانسٹلیشن کی عمر کے کیے ہیں جو 6 بلین ایئرز ہیں لیڈ کرسٹل جب زمین میں بدلتی ہے یورینیم میں ڈھلتی ہے تو اس کو 2 بلین ایئرز لگتے ہیں اسی سے سائنسدانوں نے زمین کی زندگی کو متعین کیا مگر جب زمین 2 ارب سال کی ہے جیسے اللہ نے کہا 2 دن تو آپ دیکھتے ہیں کہ سائنس کوئی نئی دریافت نہیں کر رہی ہے وہ سپورٹ کر رہی ہے الہیاتی اسٹیٹمنٹ کو اسی طرح سورج سے علیحدگی اور زمین کے جو درمیان وقفہ گزرا ہے یہ بھی 2 بلین ایئرز ہیں اور ناؤ اسی دی سیٹنگ آف دس کانسٹلیشن اباؤٹ 6 بلین سم ایئرز سے تو وہاں میں یہ نہیں کہہ رہا آپ اگر تھوڑی سی بیان میں عرض کروں میں یہ بالکل نہیں کہا آپ سے میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ وہاں پیمانہ ہے جو خداوند ہے وہ 1 بلین ایئر از ایکول ٹو 1 ڈے اور میں نے آپ سے یہ بھی عرض کیا کہ میرا خیال ہے تمام اس لیکچر میں زیادہ زور میں نے اسی پہ دیا کہ اسلام جو ہے بہت بڑی مجبوری ہے بٹ فار اسلام دیر از نو وے ٹو موو آن گاڈ جب ہم اسلام کا نام لیں گے تو میرا خیال ہے کوئی دنیا کا میرے خیال کو 10 مرتبہ میں نے درود و سلام کے ساتھ سرکار کائنات کو
یعنی میری یہ خوش قسمتی ہے کہ دن میں جتنی مرتبہ وہ یاد آئیں, یادش بخیر آپ ہمیں یاد آ گئے, تو سرکار کو یاد بھی کیا, ان کو مینشن بھی کیا, مگر یہ میرا موضوع نہیں تھا. میں چونکہ ڈیٹا کی بات تھی اس لیے میں نے آپ کو آنسر کیا, میں آئندہ دخل نہیں دوں. ویسے پانچ منٹ اگر آپ کی گھڑی میں نہیں ہوئے تو میری گھڑی میں, نہیں آپ نے خود فرمایا تھا کہ مجھے پانچ منٹ چاہیے, مجھے مکمل تو کرنے دیں. نہیں یہ دیکھیں نا, آپ اپنی سینس آف ٹائمنگ کو اب فرما دیں کہ آپ کتنا ٹائم دیں. ڈیڑھ سو اور لوگ بھی ہیں جو سن رہے ہیں, اکیلے کو سننے کے لیے تو نہیں ہے نا. اچھا دوسری بات یہ ہے جی کہ آپ نے, کیونکہ میں اس کے بھی بھول جاتا ہوں, 2 بلین سال یا 20 بلین سال, اب پانی خدا بندی کے حوالے سے جو آپ سمپ کر رہے ہیں, اگین یو ول سے دیٹ اٹس اے کنٹروورسی, آئی ایم سوری دیٹ آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو ڈیل مائی سیلف انٹو کنٹروورسی, جسٹ گیونگ ریفرنس, بٹ یو آر ان نہیں ان کو کہہ لینے دیجیے. میرا خیال ہے کہ اس کے بعد جو بیشتر حضرات سوال کریں گے وہ ٹو دا پوائنٹ کریں گے. الٹیمیٹلی آپ نے سمپ کیا ہے کہ ہمارا تصوف, ادھر سے آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ تصوف میں کچھ نہیں رہا, اور پھر آپ نے اس کا جو آخر میں جو آپ نے اشارہ دیا ہے اس کا جو ریمیڈی آپ نے بتائی ہے وہ تصوف. آپ نے جو ہمارے معاشرے کے بہترین انسانوں کے حوالے دیے, اور میں دادا صاحب کا حوالہ دیا ہے, کشپن موجود میں یہ عبارت موجود ہے, سب بھی اب کشپن جو سب نے یہ لکھا ہوا ہے, اب تصوف یوم اسمن, آئی ایم گوئنگ ٹو ٹاک ٹو وتھ ریفرنس ٹو دی کانٹیکسٹ, اب تصوف یوم اسمن ولا حقیقت وقد کان حقیقت, یہ 4th century ہجری میں تصوف کی یہ صورت حال ہوگی تھی. میرا ریکویسٹ یہ ہے کہ ہمارا عالم اسلام کا جو بڑا کر کیا ہے یہ تصوف نے کیا ہے, جس طرح کہ یو ایڈمٹ یور سیلف, اس میں نئی چیز آپ نے کون سی رکھی ہے کہ ہمارے تصوف نے یہ کیا؟ آپ سے یہ کہا لیکن آپ کم از کم مجھ سے وہ بیان منسوخ نہ کریں. میں تصوف کو ابتدا و انتہا انسان میں تصوف کو نارمل ایکٹیویٹی سمجھتا ہوں. میں نے صرف یہ کہا کہ تصوف کے بارے میں جتنی ایب نارملٹیز ہیں دے آر ناٹ اے پارٹ آف ریلیجن اینڈ گاڈ, بلکہ جتنی یہ مشقیں, جتنی یہ سختیاں, جتنی قرض فہمیاں, جتنی مشقتیں انسان نے اختیار کی, یہ ایک نارمل انسان جو ہے اپنی پرائیورٹی کے تعین سے اور خدا کی یاد سے یقیناً وہاں تک پہنچ جاتا ہے. اس کے علاوہ کوئی اور رستہ ہمیں گاڈ, پروفیٹ اور اصحاب اور تبا تابعین سجیسٹ نہیں کرتا. میں نے یہ عرض کیا. آخر میں ایک جملہ میرا جی فرمائیے. آپ نے جو اس کا عرفان نفسی کے حوالے سے کہا ہے, ایک طرف اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ فرمان ہے کہ ان تعبد اللہ کان ما تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک, اللہ کے تک پہنچ جاتے تو آپ اللہ کی عبادت اس طرح کریں, یہ اسلام ہمیں بتاتا ہے کہ اللہ کی عبادت اس طرح کریں جو بھی ہے طریقہ آباد کا, وہ ہے کہ آپ اللہ کو آپ کے سامنے دیکھ رہے ہیں, یہ پہلا اسٹیج ہے. فائن لم تک ان تراؤ فائن نو یراک, اگر آپ یہ کیفیت پیدا نہیں کر سکتے تو کم از کم یہ کیفیت پیدا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر وقت دیتا ہے. تو تھوڑا سا میں انصاری یہ تھوڑا سا اگر اس کا رجوع کرتے فرمودات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, تو پھر ہمیں جب قرآن حکیم میں پورے اسلامی لٹریچر میں ہمیں لفظ تصوف نہیں ملتا, nobody can quote any reference from قرآن اور حدیث کے لفظ تصوف اگر کیا ہے. آخر میں آپ نے کہا ہوتا کہ مسلم امہ کی جو نجات ہے, جو ریمیڈی ہے, وہ صرف اسلام میں ہے. ول ہیو ٹو گو بیک ٹو اسلام, جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پرفارم کیا ہے. As I was taught by the prophet of Islam. اب مختصراً اس کا جواب یہ کہ میں نے لفظ مسٹیسزم اور تصوف جو ہے اس کی اگر آپ لٹرل ڈیفینیشن پہ جائیں تو آپ حیران ہوں گے کہ تمام نصاب تمام ڈکشنریوں میں تصوف کا اور مسٹیسزم کا جو تمام بیرونی ڈکشنریوں میں صرف ایک مطلب لکھا ہوا ہے.